ہمارا تعلق ایسے معاشرے سے ہے جہاں اختلاف رکھو تو بدتمیزی، سچ بولو تو بے ادبی، چپ رہو تو منافقت، اور اگر حقائق بتاؤ تو ناراضگی۔ قسمت اور بیوی تنگ تو کرتی ہے، لیکن جب ساتھ دیتی ہے تو زندگی بدل دیتی ہے۔ گھر کے اندر موجود اس مزدور کی قدر کریں جو آپ کی زندگی میں آئی اور پھر کبھی چھٹی پر نہیں گئی۔ بیوی کا قد شوہر سے چھوٹا ہی ہونا چاہیے، کیونکہ جب بات کرنی ہو تو بیوی سر اٹھا کر بات کرے اور شوہر سر جھکا کر سنے۔ عورت کو کوئی کام کبھی تھکا نہیں پاتا، رویے تھکا دیتے ہیں۔ ہم سفر خوبصورت نہیں، قدر کرنے والا ہونا چاہیے۔ اگر کبھی میاں بیوی کی آپس میں بن جائے تو پھر سارے خاندان سے ان کی نہیں بنتی۔ اچھا شوہر مذاق میں بھی اپنی بیوی کا مذاق نہیں اڑاتا۔ عورت نازک ہوتی ہے اور مرد سخت جان، اس کے باوجود بھی عورت مرد کا تھپڑ سہ لیتی ہے اور مرد عورت کی اونچی آواز بھی برداشت نہیں کر سکتا۔